from New York, Late Night Show with Mike Siddiqui. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum and welcome to the show. साहिबों, पूरी दुनिया बता रही है कि पाकिस्तान की मईशत डोल रही है। न किसी लीडर को कोई फिक्र नजर आती है और न ही अवाम में कोई परेशानी देखने में आती है। परसों मैंने देखा कि पाकिस्तान में एक तकरीब हो रही थी और एक साहब नोटों की गड्डी लुटा रहे थे शुरका पर। बड़ी अजीब सी बात है, किसी को कोई फिक्र ही नहीं है। क्या हमारे सियासतदान ये बात नहीं जानते कि माशी इस्तेहकाम एक मजबूत हुकूमत के बगैर हासिल नहीं होगा? अच्छा, मजबूत हुकूमत कैसे कायम होगी? जब एक फेयर इलेक्शन होगा। इमरान खान इलेक्शन की बात कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं, हर किस्म की कुर्बानी दे रहे हैं, जबकि नून और पीपीपी जो हैं वो चाहते हैं इलेक्शन से फरार के इलेक्शन ही ना हो। और आसिफ जरदारी साहब तो अब पैसों के ब्रीफकेस लेकर सिंध से पंजाब में आके बैठ गए कि अब वो लोगों को खरीदेंगे कि असेंबलियां न टूटने पाएं और जो हुकूमत है इनकी वो चलती रहे, जिस अंदाज से माल बन रहा है वो बनता रहे। क्योंकि सिंध में वो कितने बड़े बड़े अमाउंट के घपले करते हैं अपनी असेंबली के जरिए, अब उनकी मौज मस्ती लगी हुई है, वो उसको खत्म नहीं होने देना चाहते। मईशत डोलती है पाकिस्तान की, डूब जाए, उसकी परवाह नहीं है उनको। नून लीग को क्योंकि उसमें नजर आता है कि उनको शिकस्त होगी, तो उन्होंने भी पैसे की बोरियों के मुंह खोल दिए हैं कि जाओ लोगों को खरीदो और उनको मजबूर करो कि जब वो असेंबलियां तहलील करना चाहे, इमरान खान उसने कहा भाई चारों असेंबलियां तहलील कर दो, नए इलेक्शन करा लो, वैसे भी वक्त आ गया इलेक्शन का। लेकिन ये लोग ये नहीं करना चाहते। अब मुझे ये बताइए कि अदलिया, इलेक्शन कमीशन, एस्टेब्लिशमेंट, क्या हमारे पास यहाँ पे चंद लोग भी ऐसे नहीं हैं जो इतना दिमाग रखते हो पाकिस्तान के मुस्तकबिल से, उनको इतनी गर्ज हो कि वो इनको मजबूर करें कि ये खेल तमाशा बंद करो? पाकिस्तान इज रियली इन सीरियस ट्रबल कि उस पर हम काम करें। कोई भी नहीं है, किसी की तरफ से कोई एक्शन ही नहीं नजर आता। इसकी क्या वजह है? देखिए, टीटीपी ने दहशतगर्दी शुरू कर दी है, हिंदुस्तान ने उन पे पैसा लगाना शुरू कर दिया है और खुद हिंदुस्तान ने भी खुल्लम खुल्ला कह दिया है कि हम गिलगित बिल्तिस्तान, आजाद कश्मीर की तरफ पेशकदमी करेंगे और किसी लम्हे भी हम हमला आवर होंगे। लेकिन किसी के कान पे कोई जू नहीं रेंगती, कोई कंसर्न नहीं नजर आता। खौफजदा तो दूर की चीज है, कोई कंसर्न ही नहीं नजर आता, इस पे बात भी नहीं करता। सब इलेक्शन, पाकिस्तान उसकी तरफ लगे हुए हैं। मईशत डूबती है, डूब जाए। टीएलपी वाले आ गए, दहशतगर्दी उन्होंने शुरू कर दी, 20 लोगों को मार दिया, फिर वही तमाम अतवार शुरू हो गए, किसी को कोई फिक्र नहीं। अगर किसी और कौम पर ऐसा वक्त आ जाता तो यकीन कीजिए वो सब सर जोड़ के बैठ जाते कि मईशत किसी वक्त भी जो है वो बैंकरप्ट, डिफॉल्ट में पाकिस्तान जा सकता है। साबिका वो जो हैं मुफ्ता साहब, उन्होंने भी ये बात खुल के कह दी अब तो, ठीक है। और ये जो शोर मचाया था इन्होंने, झूठा फरेब जो फैलाया था, डर आ गया, डॉलर डर गया और डॉलर नीचे आ जाएगा, डॉलर मुसलसल ऊपर जा रहा है। $4 बिलियन की एलसीज रखी हुई हैं जो नहीं खुल सकती, बैंकों ने इनकार कर दिया है। ये सारी सूरत हाल है। कभी आपने टीवी पे देखा है इस पे डिस्कशन होते हुए? अगर 100 डिस्कशन देखे होंगे ये आपस की मडस्लिंगिंग पर, लेकिन इस पे आपने 5 शोज देखे हैं जो ये कह रहे हो कि भाई $4 बिलियन की एलसीज जो हैं वो रखी रह गई हैं और जो है इंपोर्ट करने के लिए पैसे नहीं है और मुल्क का क्या बनेगा। सबको चाहिए कि आए, आके कुछ अपना किरदार अदा करें। नहीं, वो लंदन से बैठ के यहां पे पैसे दिलवा रहा है नवाज शरीफ कि असेंबलियां ना टूटने देना, सबको पैसे बांटो। वो सिंध से उठकर आ गया, मैंने आपको बताया, पैसे लेके कि असेंबलियां नहीं टूटने पाए, यहां से तो हम माल बना रहे हैं। इन हालात में एक अच्छा कदम इमरान खान की तरफ से नजर आया है कि उन्होंने खुद आगे बढ़कर नए आर्मी चीफ को सलाम कर लिया और उन्हें मुबारकबाद दी है
اور ساتھ میں ان کو قائد اعظم کا ایک فرمان بھی روانہ کیا کہ نیشنل پالیسیز جو ہے وہ سویلین بنائیں گے اور ملٹری جو ہے وہ آرم فورسز جو ہے وہ اس کو فالو کریں گے. یہ بالکل واضح بات تھی. قائد اعظم نے بات بہت واضح طور پہ بتا دی تھی کہ بھئی سویلین اتھارٹی از سپریم اوور ملٹری اتھارٹی. یہ پوری دنیا میں ہے, ایسا تو نہیں ہوتا. یہاں الٹا ہی ہوتا آیا ہے آج تک, اور یہ کب تک الٹا ہوتا رہے گا. اگر اس بات کو ہمارے جرنیل سمجھ جائیں تو کام بن سکتا ہے. پاکستان جو ہے صحیح قدموں پہ کھڑا ہو سکتا ہے. اب تک جو بھی جرنیل آتے رہے ہیں ان کی سوچ تو یہی رہی ہے کہ یہ بلیڈی سویلین دے ڈونٹ نو نتھنگ. ہمیں سب کچھ پتا ہے, ہم ہی محب وطن ہیں, اینڈ دے ڈونٹ نو نتھنگ. اس سوچ نے سارا بیلنس خراب کیا ہوا ہے. جو تراشا جو کوٹ عمران خان نے عاصم منیر صاحب کو بھیجا ہے, خدا کرے کہ وہ اس کی اہمیت کو سمجھیں اور اس پر عمل بھی کریں. دیکھیے یہ جتنے جرنیل ہیں یہ سویلین وسائل جو ہوتے ہیں, پاکستان کے جو وسائل ہیں ان کو تو باکس آف چاکلیٹ سمجھتے ہیں. کھاتے رہیے, عیش کرتے رہیے, ریٹائرمنٹ پہ توجہ رکھیے, ملک لٹتا رہے, یہ ان کی وردی پہ مختلف بلے سجتے رہیں, باہر کے دورے ہوتے رہیں, اور بس ریٹائرمنٹ کے وقت بہت سارے پیسے کہیں سے آ جائیں, پھر ہم ریٹائر ہو جائیں باعزت طور پر. اس کے آگے ان کی سمجھ عقل نہیں ہے. یہ وہ غور نہیں کرنا چاہتے ہیں کہ ریٹائرمنٹ سے پہلے بہت سارے پیسے آ جائیں, بس یہ فوکس ہوتا ہے ان کا. دیکھیے اب اگر عاصم منیر صاحب قائد اعظم کی بات مان لے, جو کہ ان کی طبیعت ہے, ان کے مزاج میں اندازہ ہو رہا ہے کہ وہ شاید سویلین بالادستی کو مانتے ہیں اور احترام کرتے ہیں. اللہ کرے کہ ایسا ہی ہو جیسے خوشگمانیاں ہم ان کی طرف رکھ رہے ہیں, کیونکہ ہم نے ہمیشہ خوشگمانیاں رکھی اور بعد میں حاصل جب وہ ہوا تو وہ ابھی آپ نے دیکھا ان سے بھی بڑی خوشگمانیاں کی تھیں باجوہ صاحب سے, اور دیکھیے وہ کر کے کیا گئے. خدا کرے کہ یہ ایسے نہ ہو. اچھا, اب یہاں مسئلہ یہ ہے کہ 70 سال سے جرنیلوں کے منہ کو یہ خون لگا ہوا ہے. فوج کے اندر ایک ایسا رنگ موجود ہے, وہ رنگ کیا عاصم منیر صاحب کو کام کرنے دے گا؟ اس پہ آج غور کر لینا چاہیے, کیونکہ کل یہ وقوع پذیر ہو سکتا ہے. اس کے لیے اس رنگ کو جو فوج میں موجود ہے, جس کے منہ کو خون لگ چکا ہے, اس کو سیاستدانوں کی سپورٹ چاہیے ہوگی. کیا ان کے پاس یہ سپورٹ موجود ہے؟ جی, ان کے پاس یہ سپورٹ موجود ہے, نون لیگ اور پی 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 کی شکل میں. بلکہ انہوں نے ابھی سے اپنی کوششیں شروع کر دی ہیں, پیغامات پہنچنے شروع ہو گئے ہیں, سوچنا ان دماغوں نے شروع کر دیا ہے کہ ہم کیسے واپس آئیں گے اور عاصم منیر جیسے لوگوں کو کیسے کنارے لگائیں گے. اس بات پہ توجہ دیجئے, سوچئے, منصوبہ بندی کیجئے. عاصم منیر صاحب جو ہیں ان کا ساتھ دیجئے. عمران خان واحد پولیٹیشین ہے جو سنسیئر ہے اور کوشش میں ہے. وہ کہتا ہے کہ قائد اعظم کے اس اصول کو اپناؤ, اور وہ کہتا ہے ہم فوج کو اور مزید مضبوط بنائیں گے. یہ لوگ فوج کو کمزور کرنا چاہتے ہیں. احسن اقبال صاحب نے کہا تھا نا کہ اتنا بجٹ کیوں خرچ کر رہے ہو فوج پر؟ بنگلہ دیش کو دیکھو, وہ 1% کرتا ہے, ہم بھی اتنا ہی کریں. اس نامعقول آدمی کو یہ نہیں پتا کہ پاکستان کے دشمن کتنے مختلف ہیں بنگلہ دیش سے کے کمپیئر میں. ہماری سرحد کتنی بڑی ہے, ہم فوج پہ جو لگاتے ہیں وہ کتنا کم لگاتے ہیں. دنیا میں شاید سب سے کم پیسہ جو ہے ایک عام فوجی کے حصے میں آتا ہے ہماری طرف سے. ہمیں فوج کو سپورٹ کرنا ہے, فوج کو مضبوط کرنا ہے, فوج کو کمزور نہیں کرنا ہے. بدعنوان جرنیلوں کو پکڑنا ہے کہ تم رک جاؤ. اب عمران خان یہ کہتا ہے فوج کو مضبوط کرنا ہے. اس بارے میں آپ نے دیکھ لیا کل ان کا ٹویٹ مریم نواز کا, وہ کیسا جلی بھنی ہے اور کیسا زور سے بولی ہیں کہ عمران خان کو 2018 میں جو ہے قائد اعظم کا فرمان یاد نہیں آیا جب نواز شریف کو فوج نکال رہی تھی. ارے بی بی, تمہیں قائد اعظم کا وہ فرمان یاد نہیں آیا کہ سب سے پہلے کرپٹ لوگوں کو جو ہے دور کرو؟ قائد اعظم نے ایک دفعہ یہ بھی تو کہا تھا کہ میری جیب میں جس جیب میں ہاتھ ڈالوں کرپٹ سکے, جھوٹے سکے نکلتے ہیں.
تمہارے والد محترم بھی تو اسی قسم کا کردار ہے. تو اس بات کو ذہن میں رکھیے کہ حالات بدلنے میں ٹائم لگے گا. ایک مضبوط حکومت چاہیے, ایک مضبوط فوج چاہیے, فوج میں اور سویلین میں ایک اچھا رابطہ چاہیے, اور اس کا ذریعہ میں بنوں, آپ بنیں, ہم سب کو تیار رہنا چاہیے. یہ ہماری اخلاقی مذہبی ڈیوٹی ہے. اگر آپ میرے خیالات سے اتفاق کرتے ہیں تو ان کو شیئر ضرور کیجیے گا, مجھے اپنے خیالات سے ضرور نوازیے گا. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. ہمارا یوٹیوب چینل فائق صدیقی شو اگر آپ سبسکرائب کریں تو بڑی عنایت ہوگی. شکریہ. خدا حافظ.